बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर इरशाद खान टीवी टुडे स्पेशल के साथ। नाज़रीन, 2 रोज़ पहले हमने प्रोग्राम किया शिफा हॉस्पिटल के बारे में, और शिफा हॉस्पिटल के बारे में जब प्रोग्राम हमने किया तो लोगों की बहुत सारी राय आई। कुछ लोगों ने हमें कहा कि हम जहाद कर रहे हैं, कुछ ने कुछ कहा, जिसकी जितनी सोच थी उस हिसाब से किए। नाज़रीन, जो कुछ हमने कहा हमने बिल्कुल दिल की गहराइयों से और सच कहा। दूसरी बात ये मैंने की थी कि 1987 में जनरल ज़ियाउल हक साहब ने चंद अमेरिकन पाकिस्तानी डॉक्टर्स को ये प्लॉट अलाट किया, और जो कि ये हॉस्पिटल बना गरीबों के नाम पे, और गरीबों के लिए प्लॉट दिया गया चैरिटी के नाम पर। लेकिन मैं देखता हूँ कि आज तक गरीब तो वहाँ गुजर भी नहीं सकता जिसके नाम पे ये प्लॉट अलाट हुआ। मैंने फिर एक डॉक्टर साहब से बात की जो कि शिफा हॉस्पिटल के डॉक्टर थे। उनसे मैंने पूछा, डॉक्टर साहब क्या जिन लोगों के लिए ये हॉस्पिटल बना है उनका इलाज भी फ्री होता है? मैंने तो नहीं देखी कि डिस्पेंसरी अगर शिफा में कोई हो गरीबों के लिए, कोई थोड़ा सा जगह हो। तो उन्होंने मुझे कहा कि एक छोटी सी जगह हमने बनाई हुई है नाले के साथ, जहाँ इलाज होता है गरीबों का फ्री। मैंने कहा, क्या डॉक्टर साहब आप भी उन लोगों को देखते हैं? वो हंसे और उन्होंने मुझे जवाब दिया कि नहीं इरशाद साहब, मैं उनको देखता नहीं हूँ। लेकिन मैंने कहा, फिर उनको कौन देखते हैं? उन्होंने मुझे कहा कि जो हमारे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट होते हैं वो उन लोगों पे प्रैक्टिकल करते हैं। मैंने कहा, इंसानों पे प्रैक्टिकल करते हैं? तो बड़ा अफसोस हुआ मुझे उनकी बात से। तो मैं हुकूमत वक्त से और अपने वज़ीर आज़म साहब से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि खुदारा जो चैरिटी के नाम पर हुकूमत पाकिस्तान ने हॉस्पिटल्स अलाट किए हुए हैं, कम अज़ कम उसमें कुछ पोर्शन तो ऐसा होना चाहिए जिसमें गरीबों का इलाज फ्री हो। कोई तो मसीहा ऐसा हो जो गरीबों की खिदमत करे, क्योंकि डॉक्टर्स का दूसरा लफ्ज़ तो मसीहा है, जो खिदमत करते हैं लोगों की, गरीबों की, अमीरों की, सबकी। क्योंकि ज़िंदगी की अल्लाह के बाद निगहबानी वो करते हैं, वही शिफा तो देने वाली रब की ज़ात है, लेकिन इलाज तो डॉक्टर ही करता है, डॉक्टर ही मसीहा है। तो मैं आज अपने प्रोग्राम के तहत एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा अपनी आवाम से, अपने पाकिस्तानियों से, और हुकूमत के वक्त से सदर साहब से, वज़ीर आज़म साहब से, कि खुदारा एक ऐसी तहरीक चलाइए, हस्पताल बनाओ तहरीक चलाएँ। यकीनन जिस तरह के आपने कैंसर हॉस्पिटल बनाया पूरे पाकिस्तानियों ने, मैं देखता हूँ, मेरी उम्र उस वक्त बहुत कम थी जब ये हॉस्पिटल बन रहा था और आप चंदा इकट्ठा करते थे, कि हमारी ख़वातीन ने, हमारी बहनों ने, हमारी माओं ने अपने जेवर तक उतार के इमरान खान साहब आपको दिए थे कि चलें हॉस्पिटल बन रहा है, कैंसर का इलाज फ्री होगा और लोगों को सहूलतें मिलेंगी। क्या ऐसे हॉस्पिटल्स हर शहर में, हर गाँव में डिस्पेंसरी बन सकती है अगर आप लोग चाहें? क्योंकि आप ज़रा सा थोड़ा सा जज्बे के साथ लोगों को मोटिवेट करें तो मेरा ख्याल है कि हम दिल की गहराइयों से अपनी जान माल देने के लिए तैयार हो जाएंगे, और खान साहब रहती दुनिया तक आपका ये नेकी काम आएगी, और पाकिस्तानी पूरी आवाम, पूरे गरीब अमीर आपको दुआएं देंगे। तो आज इस सिलसिले में हमने दोबारा मधु किया है। हमारे साथ सीनियर एंकर हैं सलमा कौसर, साथ में तारिक पीरज़ादा साहब हैं जो सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, साथ में हमारे साथ आज रिजवान शबीर कियानी साहब हैं जो कि एडवोकेट हैं। मैं आप लोगों को वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम में, और मैं सलमा से यही सवाल लेकर के जाऊंगा। सलमा, क्या ऐसी तहरीक नहीं चलनी चाहिए कि पूरे पाकिस्तान इकट्ठे हो जाएं, गांव-गांव, शहर-शहर? अगर हम पाकिस्तानियों में इतना जज्बा है कि हमें कोई मोटिवेट करे तो मेरे ख्याल है कि हम ये सब कुछ कर जाएंगे। डॉक्टर साहब, बिल्कुल तहरीक चलनी चाहिए, लेकिन मुझे आपके इंट्रो को सुन के थोड़ी सी हैरत इसलिए हुई कि पिछले प्रोग्राम में हमने डिस्कस किया कि खान साहब के बनाए हुए जो हॉस्पिटल है उनमें क्राइटेरिया क्या है। वहाँ पे आम बंदे का तो इलाज ही नहीं होता, वो तो चूज एंड पिक करते हैं कि हमने इसका इलाज करना है, इसका नहीं करना, और जिसको उन्होंने रिजेक्ट कर दिया उसकी तो ज़िंदगी की उम्मीद ही ख़त्म हो जाती है। वो तो ये सोच लेते हैं कि बस अब उसके आखिरी दिन है और उसने पूरे करने हैं। तो अगर वो तहरीक चलाते हैं जिससे आम आदमी को फ़ायदा हो, वो लोग हॉस्पिटल्स बनाएं, तो सबसे पहले ये तहरीक चलनी चाहिए कि मसीहा है तो मसीहा बन के काम करे, लोगों को लूटे ना, लोगों को डिसहार्ट ना करे। अगर कोई उनके पास इलाज के लिए जाता है तो रिगार्डलेस ऑफ दिस कि वो कैंसर कितना बढ़ चुका है, उसकी उम्र क्या है, सब लोगों को एक लेवल पे ट्रीट करें। एक बड़ी अच्छी बात है, कुछ ऐसे केसेस भी मेरे सुनने में आए खान साहब के हॉस्पिटल के हवाले से। खैर अभी तो हम शिफा को भी डिस्कस कर रहे थे कि वहाँ पे तो मसाइल है, लेकिन खान साहब के हॉस्पिटल की एक अच्छी बात ये है कि अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता तो वो लोग जिनको वो चूज़ करते हैं इलाज करने के लिए, उन लोगों को वो अगर वो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते तो उनका इलाज फ्री भी होता है। ये एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर कोई अफोर्ड कर सकता है और तमाम तर वसाइल होने के बावजूद काबिल डॉक्टर्स, मशीनरी, सब कुछ है। शौकत खानम अस्पताल में दुनिया की कोई सहूलत नहीं है जो ना हो, लेकिन उसके बावजूद अगर कोई मायूस होकर लौट जाता है
تو یہ نہ صرف خان صاحب کی ناکامی ہے بلکہ ریاست کی بھی ناکامی ہے کہ کوئی باہر ایڑیاں رگڑتے ہوئے دم توڑ دے, کوئی پرائیویٹ اسپتال اس کو لینے کو تیار نہ ہو, کوئی سرکاری اسپتال لینے کو تیار نہ ہو, اور خان صاحب کا اپنا بنایا ہوا ہاسپٹل جو شوکت خانہ ہے اگر وہ بھی کہہ دے کہ ہم اس مریض کو اس لیے نہیں لیتے کہ اس کی عمر بڑھ گئی یا اس کا کینسر پھیل چکا ہے, تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ تکلیف دہ بات کوئی نہیں ہو سکتی. شفا ہاسپٹل کی جہاں تک بات ہے, وہاں پر تو آپ نے پہلے پروگرام میں آپ نے ایک واقعے کا ذکر کیا, میرے ساتھ پیرزادہ صاحب کے ساتھ کئی ایسے واقعات پیش آ چکے ہیں کہ ہم لوگ پیشنٹس کو لے کے جاتے ہیں, ہر وہ بیماری بھی ڈکلیئر کر دی جاتی ہے جو ہوتی بھی نہیں ہے, اس کے بعد اتنا بڑا بنڈل ایک ٹیسٹوں کا لکھ کے دیا جاتا ہے, ٹیسٹوں کے نام پہ پہلے لوٹا جاتا ہے, اس کے بعد 10 ڈاکٹرز کے ساتھ کنسلٹ کرتے ہیں, اور پھر جیسے آپ کے ساتھ جو واقعہ ہوا تھا کہ کاؤنٹر ٹو کاؤنٹر آپ کو پھراتے ہیں, وہ ذلیل و خوار کرتے ہیں, اس کے بعد کہتے ہیں جی کلیئرنس ہوگی تو پھر اس کے بعد آپ اپنی ڈیڈ باڈی لے کے جا سکتے ہیں. اگر آپ پیسے نہیں دے سکتے, لاکھوں روپے کا بل پے نہیں کر سکتے, تو پھر آپ ڈیڈ باڈی لینے کے بھی حقدار نہیں ہیں. اس پہ چیک رکھنے والا کوئی نہیں ہے. ہم پاکستان میڈیکل کمیشن کی بات کر رہے تھے لاسٹ پروگرام میں بھی, تو اس کا آج ایک سکینڈل سامنے آ گیا کہ جی انہوں نے ایچ ای سی کے اختیارات خود ہی استعمال کر لیے. جب آپ اداروں کے اوپر چیک نہیں رکھ رہے تو آپ ہاسپٹلس کے اوپر کیا رکھیں گے؟ جب آپ نے ہاسپٹلس کے اوپر ایک اتھارٹی بنا دی جس نے چیک رکھنا ہے, وہ اتھارٹی خود کرپٹ ہے, پھر وہ لوگ بھی ریلیونٹ نہیں ہے, وہ ڈفرینٹ ڈسپلن سے آئے ہوئے لوگ ہیں, تو پھر آپ کس سے امید رکھتے ہیں چیک رکھنے کی؟ پیرزادہ صاحب, ایک چھوٹی سی ریکویسٹ میں آپ سے بھی کروں گا کہ کیا واقعی ایک تحریک چلنی چاہیے پاکستانیوں کی طرف سے, ہر شہر ہر گاؤں میں ایک ڈسپنسری ایک ہاسپٹل بنانے کی تحریک ہو, ہر ایم این اے ہر ایم پی اے ہر جو کہ ایک مخیر حضرات جو کہ اتنی طاقت رکھتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جو مخیر حضرات کوئی اینٹ دے سکتا ہے اینٹ دے, کوئی پلاٹ دے سکتا ہے پلاٹ دے ہاسپٹل کے لیے, میرا خیال ہے پورے ملک میں ہاسپٹلز بھی بن سکتے ہیں, ڈسپنسریز بھی بن سکتی ہیں. تو آپ اس بارے میں تھوڑا سا ہمیں روشنی ڈالیے. نہیں بالکل, دیکھیے پاکستان میں 1 لاکھ غالباً مجھے وہ اعداد و شمار شاید کسی حد تک درست یاد ہے کہ شاید 1 لاکھ کے لیے کوئی ایک ڈاکٹر ہے, یہ کوئی اس طرح کا ایک تناسب ہے بہت برا سا. تو آپ کے لیے تو ملک کے چپے چپے پر آپ کو ہسپتال چاہیے. میں اس کی مثال دیتا ہوں, ہے لوگ کہتے ہیں کہ امریکہ کی مثال دیتے ہیں, وہ تو ہو ہی نہیں سکتا. نہیں, غلط بات ہے یہ. امریکہ کوئی پہلے دن سے 1776 سے امریکہ نہیں ہے, یہ 20ویں صدی کا امریکہ ہے جو آپ کے سامنے کھڑا ہوا ہے, اور 21ویں صدی کے اندر 100 سال ان لوگوں نے اسی طرح جد و جہد کی ہے. یہ اس طرح کی بات ہے. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ کیا ہوا, وہ ٹرمپ تنگ کر رہا تھا, مخالفت کر رہا تھا کرونا کے مسئلے پر, چلنے نہیں دے رہا تھا بات کو آگے. یہ صدر ہے, اور 3 مہینے میں ان لوگوں نے, آج کل جو میں نے تقریر سن رہا تھا صدر بائیڈن کی جو صبح کے 3 بجے تو یا 2:30 بجے, تو وہ وضاحت سے کہہ رہے تھے کہ 33 کروڑ لوگوں کو ویکسینیشن لگ چکی ہے ایک دفعہ, اور آدھے تقریباً 47 کچھ کو 2 دفعہ لگ چکی ہے, اور اگلے 1-1.5 مہینے میں سارا امریکہ اس سے آزاد ہو جائے گا اس مشکل سے بڑی حد تک. تو کہنا یہ چاہتا ہوں ہمارے ملک میں بھی یہ ہونا چاہیے. یہاں بھی ہم اس ابتدائی دور میں ہیں ابھی, لیکن یہ کام ہو سکتا ہے جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں. مخیر حضرات بھی, حکومت بھی, اور انتظامیہ جو ہے جس نے اصل میں ان کو چلانا ہوتا ہے. اس ملک میں گورننسی کا مسئلہ ہے. اگر ڈاکٹر ہڑتال کرتے رہیں گے پشاور کے ڈاکٹروں کی طرح, اور سرکاری ملازم ہڑتال کرتے رہیں گے, تو یہ ملک کا نظام نہیں چلے گا. وہ عمران خان کی ایک بات وزیر اعظم کی بالکل درست ہے کہ ہم نے لیڈی ریڈنگ اسپتال کو سر سے پاؤں تک تبدیل کرنے کی کوشش کی ہے, کہ اتنا بڑا مافیا ہے کہ جس کو ہلانا ناممکن ہے, اور ہم نے وہ جلوس جلسے دیکھے ہیں. لہذا میں کہتا ہوں کہ تحریک چلنی چاہیے, کلینک گاؤں کی سطح پر, اسپتال ضلع کی سطح پر, اور یہ معاملہ جو ہے اس میں رکاوٹ نہیں آنی چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے کہ آپ یہ تمام معاملات جو ہیں دوسرے ملکوں سے قرض لے کر نہیں چلا سکتے. آپ کی معیشت کا پہیہ چلے گا تو ہسپتال بنے گا. یہ سیدھی سی بات ہے, اور اس کے لیے ملک کو بڑے پیمانے پر صنعت کاری کی ضرورت ہے. مجھے خوشی ہے کہ گوادر کی جو اسٹیٹ ہے اس 22,000 ایکڑ کی, وہ 2200 ایکڑ کی, اب اس میں پھیلاؤ آ رہا ہے, اور دوسرا فیز اس کا مرحلہ شروع ہو رہا ہے. لیکن یہ باتیں جو ہیں تمام ملک میں رشکئی سے لے کے وہاں تک ہونی چاہیے, اور یہ ہوگا تو ہسپتال بھی ہوگا. ورنہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں, قرض لے کر نہ تو آپ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں, قرض لے کر نہ تو آپ اسپتال بنا سکتے ہیں. اس کی ایک حد ہوگی, اس سے آگے آپ کو وہ فوائد نظر نہیں آئیں گے.
बेशक मैं पीरजादा साहब की बात में एक बात ऐड कर दूं। सर आपने जिक्र जी, किया जी, लेडी जी। ड्रिंक अस्पताल में चेंजेस की बात हो रही है और कुछ पीएमसी से रिलेटेड भी काफी मसाइल जी, हैं। जी, जी। तो इस सब पे जो एक नाम फ्रीक्वेंटली हमारे सामने आता है वो नौशेरवान बरकी साहब का है। तो बतौर सहाफ़ी हम ये सवाल करना चाहते हैं कि उनके अगेंस्ट तहकीकात क्यों नहीं होती, अगर लेडी रीडिंग में चेंजेस नहीं आ सकी, अगर यहाँ पर पीएमसी में अगर इतने मामलात ख़राब थे, अगर सब लोगों को इतने एतराज़ात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे, तो नौशेरवान बरकी साहब का नाम बार बार आने के बावजूद उनके अगेंस्ट कोई इंक्वायरी क्यों नहीं हुई, कोई कमीशन क्यों नहीं बना और उनका नाम इतना छुपाया क्यों जा रहा है, उनको क्यों इतना पीछे धकेला जा रहा है, जब सारी चीजें उनकी मुशावरत और मर्जी से हो रही है, उसको भी इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। मैं तायद करता हूँ सलमा, आपकी बिल्कुल होना चाहिए। रिजवान साहब आप चूँकि कानूनदान हैं और मैं भी ये चाहूँगा कि एक तहरीक, जैसे कि हमने कहा, एक रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं अवाम से, वज़ीर आज़म से, सदर पाकिस्तान से, आप चूँकि कानूनदान हैं और आपके बाहर हैं, आप वकला अगर इस तहरीक में, जैसा कि कभी आपने चीफ जस्टिस साहब के, इफ्तिखार साहब के साथ की थी, इस तहरीक में अगर बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे तो मेरा ख्याल है कि ये हॉस्पिटल बनाओ तहरीक में आप लोग भी साथ दें तो क्या, मेरा ख्याल है कि हम 2 साल जो ये हैं खान साहब के पास बहुत कुछ कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक मैं वकला कम्युनिटी को जो मैं रिप्रेजेंट करता हूँ, पार्ट ऑफ दैट कम्युनिटी। वकला वो लोग हैं जो इस मुल्क को का ख्वाब देखने से ले के इस मुल्क को बनाने तक, इस मुल्क की आज़ाद अदलिया की चाहे वो बात करें, इस मुल्क के में डेमोक्रेसी की बात करें, हर महाज पर वो अल्लामा इकबाल से लेकर आप भुट्टो से लेकर आप जो आज तक जो भी आपके लीडिंग पॉलिटिशियंस हैं, आप उनमें देखें बहुत बड़ी तादाद वकला की है। हम हमेशा हर उस काम में, हर उस बात में सपोर्ट करते हैं, हर उस बात में, हर उस काम में बढ़ चढ़ का हिस्सा लेते हैं जिसमें पाकिस्तान की मजबूती की बात हो, जिसमें पाकिस्तान के लोगों की खुशहाली की बात हो। और डेफिनेटली जो हम बात करते हैं गवर्नमेंट की, तो गवर्नमेंट की अगर जो उसके सब्जेक्ट होती है, जो उसकी आवाम होती है, उसके 2 फंडामेंटल राइट्स होते हैं जो गवर्नमेंट ने ग्रॉस रूट लेवल पे हर हालत में पहुंचाने होते हैं, इसीलिए गवर्नमेंट कॉन्स्टिट्यूट होती है। सबसे पहले एजुकेशन और फिर हेल्थ। ये 2 ऐसी चीज़ें हैं जो हर एक इंडिविजुअल की बुनियादी ज़रूरत है। और अगर कोई मुल्क तरक्की करना चाह रहा है, कोई कौम तरक्की करना चाह रही है, कोई मुल्क खुशहाली की तरफ जाना चाह रहा है, तो ये 2 बेसिक ऐसी चीज़ें हैं जहाँ से आप शुरू करेंगे तो आप किसी भी मंजिल पे पहुंच सकते हैं। अगर ये दोनों एक्सक्लूड कर देंगे, आप चाहे जितनी मर्जी डिफेंस पावर बन जाएं, आप दुनिया के सबसे मजबूत तरीन आपका डिफेंस सिस्टम हो जाए, आपकी फौज सबसे मजबूत हो, आपकी बाकी चीज़ें, लेकिन अगर आप ये दोनों चीज़ें आवाम को नहीं दे रहे तो आपका मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। सो हमें डेफिनेटली जो हेल्थ है, एक सेहतमंद दिमाग एक मुल्क की, एक कौम की तरक्की में रोल प्ले कर सकता है। एक बीमार दिमाग, एक बीमार जिस्म कभी भी एक मजबूत कौम नहीं बना सकता। सो हमें इसके लिए एफर्ट करनी चाहिए और गवर्नमेंट को और फिर हम सब आवाम को। और एक चीज़ मैं ऐड करूँगा, जो आपका इंट्रोडक्शन था और जो शिफा के रिलेटेड जो जनाब ने बात की, दिस इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट है इन पाकिस्तान कि हमारे जो प्रोफेशंस हैं मोस्टली, और अब अगर हम बात जो कि डॉक्टर्स की कर रहे हैं, तो डॉक्टर्स में जो प्रोफेशनल एथिक्स हैं, जो दुनिया में फॉलो की जाती हैं, जो दुनिया में प्रोफेशनल एथिक्स होती हैं, वो ना होने के बराबर हैं। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो एक डॉक्टर है, जो एक हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल का ऑनर, उसमें काम करने वाले लोग, उनका सिर्फ एक मोटिव होता है कि हम किस तरह ज़्यादा से ज़्यादा पैसे उस आने वाले मरीज़ से निकाल सकते हैं। मैं शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल की बहुत सारी ऐसी मिसालों को जानता हूँ जहाँ पे उन्होंने बीमारी को गलत डायग्नोज करके गलत ट्रीटमेंट करते रहे, गलत मेडिकेशन करते रहे, जिसकी वजह से लोग मरे। मैं ऐसी मिसालें जानता हूँ, बिकॉज आई एम प्रैक्टिसिंग हियर इन इस्लामाबाद, तो मुझे ऐसी बहुत सारी मिसालें पता हैं। जो लोग हमारे पास आते हैं, जो हमसे डिस्कस करते हैं कि उन्होंने डेड बॉडीज़ नहीं दी। अगर कोई गरीब आदमी, कोई एक्सीडेंट हुआ, लोग उसको उठा के नियरेस्ट हॉस्पिटल में पहुंचाते हैं, वो गया, वो बेचारा सर्वाइव नहीं कर सका, उसकी डेड बॉडी देने से इनकारी हो गए। और उनके जो वारसान थे, जो गरीब लोग थे, जो पैसे नहीं दे सकते थे, उनसे कहा कि आप सॉल्वेंट श्योरिटी लेके आएँ
آپ وہ جمع کروائیں, آپ کسی بندے کا چیک جمع کروائیں, دین آپ کو ہم یہ ڈیڈ باڈی ریلیز کریں گے. تو اس حد تک برے حالات ہیں ہمارے ہاسپٹلس کے, ہمارے ڈاکٹرز کے, جیسے آپ نے کہا جو جن کو مسیحا کہا جاتا ہے, بٹ انفارچونیٹلی یہاں پہ ہم لوگ میں بڑے غیر پارلیمانی لفظ ہے کہ کسائیوں سے بھی بڑھ کے وہ لوگوں کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں. سلمہ, آپ ان کو تائید کریں گی کتنا انہوں نے درد بھری باتیں کی؟ بالکل درد بھری باتیں ہیں, بالکل درست تھیں. اور ابھی ان کی باتوں سے مجھے ایک واقعہ بھی یاد آ گیا جب کووڈ پاکستان میں بہت زیادہ پھیل رہا تھا جن دنوں لاسٹ ایئر جون میں. تو ایسا ہوا کہ میں کسی اور آرگنائزیشن کے ساتھ کام کر رہی تھی, انہوں نے کہا کہ سب کے کووڈ ٹیسٹ ہوں گے. ہمارا تقریباً آدھے سے زیادہ اسٹاف گیا, سارے لوگ پمس گئے. یہ سرکاری اسپتال کی بات بتا رہی ہوں جو پاکستان کا سب سے بڑا اسپتال کہا جاتا ہے, جہاں پہ دور دور کے علاقوں سے بھی لوگ آتے ہیں علاج کے لیے, کیونکہ بڑی اچھی مشنری ہے. کہا جاتا ہے کہ جی یہ میڈیکل یونیورسٹی ہے, پمس کی بات ہو رہی ہے. تو ہم لوگ جب گئے وہاں پہ ٹیسٹ کے لیے, ہمیں کہا گیا کہ آپ نے یہاں سے پرچی بنوانی ہے اور دور ایک بلڈنگ میں جانا ہے ٹیسٹ دینے کے لیے, سیمپل دینے کے لیے. اور اس دور بلڈنگ میں جانے کے لیے ایک ایمبولینس ہے جو سب کو اکٹھا لے کے جائے گی, مطلب اگر کسی کو کووڈ نہیں بھی ہے تو ضرور لگے گا. تو جب ہم لوگ بیٹھنے لگے, دیکھا اس میں کچھ بلڈ وغیرہ لگا ہوا تھا, ہم لوگوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا کہ بھئی اس میں تو نہیں جا سکتے, کوئی اور بندوبست کریں گے یا پیدل جیسے بھی جائیں گے. گرمی تھی کافی. بہرحال ہم لوگ کسی طرح پہنچے. وہاں جا کے پتہ چلا اسی میں سارے پیشنٹس کو لایا لے جایا جاتا ہے, کسی کا پازیٹیو ہے نیگیٹو ہے جیسے بھی. اس کے بعد ڈیڈ باڈی کا بھی ڈبہ اسی اس میں رکھا جاتا ہے ایمبولینس میں, جس میں وہ پیشنٹس کو لے کے جا رہے ہیں. کوئی سینیٹائز نہیں کرے, کچھ نہیں کرے. اور یہ وہ وقت تھا, ابھی تو لوگ پھر بھی تھوڑی سی ریلیکٹنٹ ہو گئے, اس وقت لوگ اتنے ڈرے ہوئے تھے کہ ہم اس کمرے میں بیٹھے ہوئے باہر کووڈ کا پیشنٹ ہو تو ہماری چیخیں نکل جائیں. سرکاری اسپتالوں کی یہ حالت ہے. پھر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا, مجھے ہاسپٹل جانا پڑا, ویل چیئر نہیں تھی. کین یو امیجن کہ ایک بندہ چل نہیں سکتا, کچھ نہیں کر سکتا. سرکاری اسپتال اتنا بڑا جو میڈیکل یونیورسٹی ہے, دوسرے شہروں سے لوگ آتے ہیں, وہاں پر ویل چیئر نہیں تھی. جتنی بار بھی گئے اسٹریچر پہ جانا پڑا, وہاں پہ ویل چیئر کا کوئی بندوبست نہیں تھا. کہا گیا جی ساری آکوپائڈ ہے. کتنی کوئی آکوپائڈ ہوں گی, اتنے بڑے اسپتال میں آپ کے پاس اتنا انتظام نہیں ہے. ابھی اگر جا کے آپ پمس کی صورتحال دیکھیں تو ایک بیڈ پہ 4 مریض لیٹے ہوئے ہوتے ہیں. کسی کو ایمرجنسی میں ڈرپ لگانی پڑ جائے جگہ نہیں ہوتی. میری اپنی فیملی میں کئی کیسز ایسے ہوئے, کسی کو لے کے گئے, بیڈ نہیں ملا. اگر بیڈ ملا تو اس بیڈ پہ آلریڈی 2 فیمیل پیشنٹس موجود تھی اور تیسری کو لٹا کے ڈرپ لگا دی گئی. یہ پہلے والے اسپتالوں کے حالات ہیں. اور ابھی ہم لوگ ڈیمانڈ کریں کہ ہمیں اور ہاسپٹلس چاہیے. پھر ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی کہ یہاں پہ بہت سارے مطلب لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں اور ڈاکٹرز جو ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں, مطلب بہت زیادہ ریشو کا ڈفرینس ہے. ہمارے یہاں جو لوگ ابھی میڈیکل یونیورسٹی سے پڑھ کے آ رہے ہیں ان کے اوپر ہم نے جو چیک لگا دیا NLE کی صورت میں, نیشنل لائسنسنگ ایگزام, اس کے بغیر تو کوئی ڈاکٹر پریکٹس نہیں کر سکے گا. تو جو ہم ایک پروڈکٹ بنا رہے ہیں اس کو بھی ہم یوٹیلائز کرنے سے پہلے اتنا اچھا جو ایگزامز ہوتے ہیں, کیا ہم اپنے سسٹم پہ عدم اعتماد کر رہے ہیں کہ ایک بندے نے لاکھوں روپے فیسیں بھری, سالہ سال اتنے ٹف ایگزامز دیے, اس کے بعد ہم کہتے ہیں جی پریکٹس سے پہلے بھی بیسک سائنسز کا بھی ٹیسٹ ہوگا, کلینکل ٹیسٹ بھی ہوگا. اور اگر وہ بندہ وہ ٹیسٹ کیونکہ وہ پورے پچھلا جتنا ان کا سلیبس ہوتا ہے وہ کئی سالوں کا سارا کور کرتے ہیں, 4-5 سال جتنے بھی ہوتے ہیں, تو اگر وہ بندہ نہیں وہ ٹیسٹ میں پاس ہو سکا تو اس کے بعد وہ پریکٹس نہیں کر سکتا. الٹیمیٹلی آپ نے جو آپ کے پاس موجود ڈاکٹرز ہیں, آپ نے اس پہ بھی ٹوکا چلا دیا سیدھا. تو ابھی سارے لوگوں کا پروٹیسٹ چل رہا ہے اور ابھی تک کوئی ریلیف نہیں ملا لوگوں کو. اور پھر یہاں پہ بھی PMC کی بات آ جاتی ہے کہ انہوں نے HEC کے اختیارات استعمال کرنے شروع کر دیے ہیں اور وہ اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہے ہیں. کوئی سننے والا نہیں ہے, کوئی چیک نہیں ہے. پیرزادہ صاحب, جس طرح کہ ہم نے اپنے انٹرو میں کہا کہ ہاسپٹلز بنے, ڈسپینسری بنے, میں یہ دیکھتا ہوں کہ اتنے زیادہ ڈاکٹرز میڈیکل کالجز سے بن کے آ رہے ہیں لیکن ان کو جاب نہیں ملتی. کیونکہ جاب اس لیے نہیں ملتی کہ ہاسپٹلز کم ہیں آپ کے پاس, نہ سرکاری زیادہ ہیں نہ پرائیویٹ زیادہ ہیں. تو اس کا کیا افیکٹ پڑے گا باقی ساری چیزوں پہ سر؟ جی, 2 طریقے ہیں ملازمتیں فراہم کرنے کے. ایک وہ جو ریاست فراہم کرتی ہے یا پرائیویٹ ادارے فراہم کرتے ہیں, اور دوسرا طریقہ وہ ہے کہ آپ اپنی افرادی قوت جو کہ میڈیکل ٹرینڈ میڈیکل سٹاف ہے, ڈاکٹرز ہیں دوسرے, آپ ان کو دوسرے ملکوں کو برآمد کریں. اس کے علاوہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. اب وہ جو لوگ سب لوگ آج کل حالات دنیا کے ایسے ہو گئے ہیں کہ بے انتہا مقابلہ ہے, کمپٹیشن مختلف ملکوں کا. مثلا یہ عرب ممالک ہیں, یہاں ضرورت رہتی ہے ڈاکٹرز کی, خود یورپ میں اور ملکوں میں بھی رہتی ہے. لیکن اس قدر دنیا میں ایجوکیشن پھیل گئی ہے اور ان لوگوں کے جو تعلقات ہیں اپنی دوسری ریاستوں کے ساتھ اتنے مضبوط اور بہتر ہوتے ہیں کہ جب آپ کے ملک سے جانے والا کوئی ڈاکٹر یہاں سے نکل کر بھی وہاں چلا جاتا ہے تو اس کو بڑی دقتیں پیش آتی ہیں. تو ملک کے اندر معاشی حالات اجازت نہیں دیتے
کہ یہاں پر سینکڑوں اسپتالوں کا ایک جال بچھا دیا جائے کیونکہ اس کے لیے روپیہ چاہیے، جس کی طرف میں نے پہلے معاشی سرگرمیاں، بے شک معاشی سرگرمیاں، اکنامک ایکٹیویٹی، جس سے جیسے کہ آج کل برآمدات کا ذکر ہو رہا ہے کہ اس میں اضافہ ہو رہا ہے، اور بلکہ اس کے میں ایک ضروری بات کا ذکر کر دوں. ابھی اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یا تو 2 سال پہلے یہ صورتحال تھی کہ ٹیکسٹائل کی انڈسٹری، اس کا میڈیکل سے ہی میں رشتہ جوڑتا ہوں ابھی، ان کے پاس پورے کانٹریکٹ نہیں تھے. اس وقت اتنا کانٹریکٹ ہے کہ حماد اظہر جو وزیر ہیں ہمارے، ان کے مطابق ہم پورے کانٹریکٹ نہیں کر سکتے، کیپیسٹی سے زیادہ ہے. جب یہ آپ کے پاس معاشی بنیاد نہیں ہوگی، نہ تو آپ کے اسپتال بن سکیں گے، نہ آپ کی تعلیم اور یونیورسٹیاں. دیکھیں قرضے لے کے، مثلا آج بھی لکھا ہوا ہے اخبار میں کہ ورلڈ بینک $800 ملین کا ایک قرض دے گا مختلف ٹریننگ کے لیے، اس کے لیے، اس کے لیے. یہ دیکھیں ان چیزوں سے فورن ایکسچینج نہیں پیدا ہوتا. فورن ایکسچینج کس کا پیدا ہوتا ہے؟ جب ایک ڈاکٹر یا ملک سے باہر جاتا ہے اور وہاں سے کما کر آپ کو پیسے بھیجتا ہے، یا یہاں پر آپ کے ملک کے اندر برآمدات ہوں ان چیزوں کی جو کہ دوسرے ملکوں سے زر مبادلہ لے کر آئیں. انہی چیزوں سے چین کی ساری ترقی جس کا ذکر وزیر اعظم ذکر کرتے رہتے ہیں، اور بڑا زبردست حوالہ ہے. ابھی کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کا لاجواب کنونشن ہو رہا ہے، اور میں تو سچی بات ہے کہ کمیونسٹ تو نہیں ہوں، لیکن جی چاہتا ہے کہ کمیونزم اختیار کر لیا جائے. مجھے بتائیں 70 کروڑ لوگوں کو 40 سال میں 1981 میں یونائٹڈ اسٹیٹس میں گیا تھا. اس زمانے میں چین کے پیچکس ابھی آنے شروع ہوئے تھے یونائٹڈ اسٹیٹس میں. مجھ سے اچھا گواہ کوئی بھی نہیں ہے. پیچکس، بچوں کے کھلونے، اور یہ چیزیں میری آنکھوں کے سامنے، اور میری آنکھوں کے سامنے چین افریقہ سے جنوبی امریکہ، برازیل تک اور پاکستان تک ہر جگہ چھا گیا. تو آپ کچھ صنعتی نظام پیدا کریں گے، آمدن پیسہ پیدا کریں گے. اور جب میں چین گیا ہوں اور آپ دوست بھی گئے ہوں گے، تو جب وہ ابھی میں ایک پرانی ٹرین کا ذکر کر دیتا ہوں، جب وہ نیون سائن پر اشارہ آیا 306 کلومیٹر پہ، تو اس وقت وہ ٹرین پٹری سے تھوڑی سی اٹھ کر چلتی ہے، اس کو وہ ایک فزیکل، وہ اس کے فزکس کے لاء کے تحت. تو میں آپ کو یقین نہیں کر سکتا کہ میں 1 منٹ کے لیے سناٹے میں آ گیا. تو یہ ترقی ہوتی ہے، لیکن یہ کیسے ہے کہ ملک کی معاشی بنیاد آپ کو اجازت دے کہ آپ مختلف چیزوں میں اپنے آپ کو پھیلا سکیں. جی کیانی صاحب، معاشی ترقی کیسے کریں گے ہم لوگ؟ آپ ذرا روشنی ڈالیے اس پہ. دو چیزیں. ایک تو جو جہاں سے ہم بات شروع ہوئی کہ ڈاکٹرز بہت زیادہ ہیں اور وہ ان امپلائمنٹ کا شکار ہیں. انفارچونیٹلی میں وہیں اپنے پہلے پوائنٹ پہ جاؤں گا کہ اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ترقی کریں، ہمارا ملک ترقی کے، معاشی ترقی ہو، ہمیں جو بیسک چیز ہے ایجوکیشن، اس پہ واپس جانا پڑے گا. کوئی بھی دنیا اس وقت تک ترقی نہیں کر سکتا، کوئی قوم ترقی نہیں کر سکتی جب تک آپ اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ نہیں کریں گے. انفارچونیٹلی اگر ہمارا ایجوکیشن سسٹم آپ دیکھیں تو ہم 200 سال پرانا ایجوکیشن سسٹم لے کے چل رہے ہیں. ہمارے سٹینڈرڈز، ہمارے جو میتھڈز ہیں ایجوکیشن کے، وہ بہت پرانے ہو چکے ہیں اور وہ دنیا میں اب ناپید ہو چکے ہیں. یہ کسی میوزیم میں ہمیں رکھ دیا جائے اور وہ دنیا آگے ہمیں اسٹڈی کرے. اگر کوئی لائک امریکن یہ اسٹڈی کرنا چاہ رہا ہے کہ 200 سال پہلے کیسے ایجوکیشن ہوتی، تو وہ پاکستان میں آگے دیکھے تو اس کو سمجھ آ جائے گی. تو ہمیں سب سے پہلے جنگی بنیادوں پر جا کر یہ اپنا ایجوکیشن سسٹم امپروو کرنا پڑے گا. ہمیں اپنی ایک اوور ہالنگ کی ضرورت ہے اپنے سسٹم میں. ہم یہ کریں گے، دیکھیں دنیا میں ڈاکٹرز کی مانگ ہے، بے تحاشا مانگ ہے، لیکن جب وہ پاکستانی سٹینڈرڈز دیکھتے تو ریلیکٹنٹ ہوتی ہے دنیا کہ پاکستان سے نہیں لینا، انڈیا سے لے لیتے ہیں، کیونکہ ان کا ایجوکیشن سسٹم ایز فار ایز دا میڈیسن از کنسرن بہت بہتر ہے ہم سے. ان کی جو ہاسپٹلز ہیں، ان کی پوری میڈیکل سائنس میں وہ بڑے آگے نکل گئے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم روایتی طریقوں پہ چلتے رہتے ہیں، ہم پرانی چیزوں کو لے کے چلتے رہتے ہیں، ہم جدت کو، ہم ریفارمز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. ہم ہمیشہ ریٹیلیشن کرتے ہیں، ریزسٹنس کرتے ہیں جب بھی ریفارمز کی بات کی جاتی ہے. ہمیں اس سائڈ پہ اپنے آپ کو، ایجوکیشن کو بہتر کرنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ جیسے رائٹلی پوائنٹ آف مائی لرنر بردر کہ ہمیں اگر معاشی ترقی کرنی ہے تو انڈسٹری لگانی پڑے گی، اور کوئی طریقہ کار نہیں ہے
کہ ہم دنیا میں اپنے آپ کو معاشی طور پر ایک طاقتور ملک بنا سکیں. ہمیں انڈسٹری لگانی پڑے گی, ہمیں ایجوکیشن دینی پڑے گی. یہی وہ طریقہ کار ہے, یہی وہ راستہ ہے جس سے ہم ترقی کی منزل پر پہنچ سکتے ہیں. ناظرین وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے. ویلکم بیک ناظرین. وقفے پہ جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی ہاسپٹلز کی کارکردگی کی اور ہمیں اپنی معیشت کو کیسے بڑھانا ہے. تو اب ہمارے ساتھ وقفے کے بعد نعمت اللہ ظہیر صاحب شامل ہوئے ہیں ہمارے پروگرام میں, اور یہ سماجی کارکن بھی ہیں اور بڑی این جی اوز چلا رہے ہیں وہاں بلوچستان میں. یہ اسپیشلی جب ان کو معلوم ہوا کہ ہم ہاسپٹلز پہ کوئی پروگرام کر رہے ہیں, انہوں نے ہمیں وہاں سے ریکویسٹ کی تھی 2 دن پہلے بلوچستان سے کہ میں شامل ہونا چاہتا ہوں. تو میں نے ان کو ویلکم کیا اور میں ان سے یہی سوال کروں گا کہ جو کچھ ہمارے اسلام آباد اور پنجاب میں ہاسپٹلز کی حالات ہیں پرائیویٹ اور سرکاری, کیا بلوچستان میں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے؟ بہت شکریہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بلوچستان ایک مالا مال صوبہ ہے, مگر وہاں صحت کے حوالے سے مکمل فقدان ہے. کیونکہ اس دوران جو بلوچستان میں ہاسپٹلوں کے جو حالات ہیں وہ پوری دنیا کی نظر میں ہیں. کیونکہ جب وہاں پہ ہماری بہنیں اور ماؤں کی جب ڈلیوری ہوتی ہیں اس حالات میں, اور دوسرا وہاں جو سہولت ہے وہ لوگ نعرہ لگا رہے ہیں کہ لکھا پڑا بلوچستان ہمارے ہضم ہے. مگر میں کہتا ہوں کہ صحیح ہے, ایجوکیشن دینا چاہیے, ایجوکیشن کے ساتھ آپ ہیلتھ بھی دے دیں. کیونکہ وہاں بلوچستان میں لوگ جو غریب لاچار لوگ جس حالات سے گزر رہے ہیں, اور کوئی اپنے آپ کو کراچی یا اسلام آباد یا لاہور تو نہیں جا سکتے ہیں کیونکہ غریب لوگ ہیں, وہ صوبہ ہے غریب ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں اکثر ہر فورم پہ یہ کہتا ہوں کہ حکومت بلوچستان یا حکومت پاکستان کو چاہے کہ وہ چاروں صوبوں کو فوکس کر لے, چاہے پنجاب ہو, بھی ہمارے بھائی ہیں, سندھ ہو, KPK ہو, یا بلوچستان ہو, یا آزاد کشمیر ہو. کیونکہ انہوں نے ہمیشہ 2 چیزوں کو نظر انداز کیا جان بوجھ کے, ایک ایجوکیشن میں اور دوسری انہوں نے ہیلتھ میں. ہیلتھ میں تو میں خود بلوچستان میں وہاں پہ کام کر رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں. میرے ایک بھائی کا میرے ساتھ واقعہ بھی ہوا, آکسیجن نہ ہونے کی وجہ سے میرا بھائی فوت ہوا یہ روزوں میں, میں خود میرے سامنے ہوا ہے. وہاں آکسیجن نہیں تھا, وہاں ایمبولنس نہیں تھا, وہاں MS نہیں تھا, وہاں نیٹ ڈپٹی ڈاکٹر نہیں تھا. اور میرا جو ڈسٹرکٹ پشین ہے وہاں پہ کوئی 22 ڈاکٹر ہیں, 70 لاکھ روپیہ ان کا ماہانہ تنخواہیں لے رہے ہیں. تو یہ حالات ہے ہمارے. سلمہ, یہ تو مجھے لگتا ہے پورے پاکستان کے ابھی نعمت اللہ صاحب کی باتیں سن کے نا مجھے اپنے ایک انٹرویو کا میں ریفرنس دوں گی. ہمارے ڈپٹی اسپیکر قاسم خان سوری صاحب بلوچستان سے ہیں, ان کو ہم نے انٹرویو کیا, وہ بڑے سیٹسفائڈ تھے. ان کے باقاعدہ یہ الفاظ تھے کہ میرا ضمیر مطمئن ہے, بلوچستان بہت ترقی کر چکا ہے, وہاں پہ حالات اب بہت بہتر ہیں. لیکن نعمت اللہ صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں میں سن کے پریشان ہو گئی ہوں. جیسے آپ اپنے انٹرو میں کہہ رہے تھے نا کہ عمران خان صاحب نے جب ہاسپٹل بنانا تھا تو خواتین نے اپنے زیور ان کے حوالے کر دیے تھے. اب یہ بہت بڑی ذمہ داری تھی خواتین کے لیے. سب سے امپورٹنٹ ان کی گولڈ کی جیولری ہوتی ہے. اگر انہوں نے وہ خان صاحب کے حوالے کر دی تو سوچیں کہ خواتین نے, اس ملک کے لوگوں نے کتنا اعتبار کیا تھا عمران خان صاحب پہ. یہ وہ وقت تھا جب وہ کچھ نہیں تھے, وہ کرکٹر تھے. آج وہ حکمران ہے. آج اگر ان کے حوالے یہ تمام چیزیں ہیں تو ان کو اس کا کچھ پاس رکھنا چاہیے, بالکل ٹریٹ کرنا چاہیے. اور صحت تو بنیادی سہولت ہے, تعلیم تو پھر دوسرے نمبر پہ آتی ہے. جب صحت ہی نہیں ہوگی تو تعلیم کہاں سے آئے گی؟ اور اسپتال بنانے بالکل ضروری ہے, اور آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ اس کے لیے ایک باقاعدہ تحریک چلنی چاہیے. جی پیرزادہ صاحب, میرا حالات آپ نے دیکھ لیے, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں سب کو اکٹھے ہونا چاہیے اس تحریک کے لیے. ہاسپٹل بناؤ تحریک NGO سے ہیں, لیکن اسپیشلی اس پروگرام کے لیے, کیونکہ ہر آدمی دکھی ہے صحت کے, جس کا بہن بھائی ماں باپ بچھڑے ہیں ان ڈاکٹرز کی وجہ سے, ان ہاسپٹلز کی وجہ سے. میرا خیال ہے کہ ہم سب اکٹھے ہو جائیں تو ہم سب کچھ کر سکتے ہیں. ہم بڑی عظیم قوم ہیں, ہمارا ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا, ہم وہ سب کچھ کر سکتے ہیں جو ہم چاہیں. بالکل درست ہے. اور بلوچستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے, کم آبادی ہے, پھیلی ہوئی ہے, بڑے بڑے فاصلے ہیں, اور یہاں پہ یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے جو حکومت کو درپیش ہے, اور اس کا حل نکالنا ہے. چاچہ آپ نے جو جال بچھانا ہے اسی زاویے سے بچھانا ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ ایک پشین کے چند لوگوں کو آپ کوئٹہ کے اندر 10 اسپتال بنا دیں, کہیں کہ پشین سے آدمی اٹھ کر وہاں آ جائے. ہو نہیں سکتا ہم نے ایسا. یا خضدار سے تربت کو چلا جائے, یہ تربت سے گوادر کو آ جائے, اس طرح نہیں ہوا کرتا عملی دنیا میں. اتنی دیر میں تو مریض ہی بیچارہ اپنی زندگی سے یاد ہو, اس کی زندگی چلی جاتی ہے. تو صحت آپ کے دروازے پر, آپ کے شہر میں
दरवाजे का मतलब होता है शहर। तो मैं ये समझता हूँ कि जो बहुत बड़ा काम जब मैं जाम कमाल साहब को पसंद करता हूँ, मैं आपको यकीन, मेरा ख्याल है कि उनके यहाँ इस वक्त ये शऊर पैदा हो चुका है हुकूमत में कि हमें हर जगह अस्पतालों का जाल फैलाना है। और देखें इस वक्त तकरीबन 500 अरब रुपए से ज्यादा का बलूचिस्तान का बजट है, उसके अलावा वफाकी हुकूमत के पैसे हैं। तो ये रुपया सही तौर पर सेहत, तालीम और सनतकारी 3 चीजें हैं, इन 3 चीजों पे इसने खर्च होना है। अगर इस पर ये खर्च नहीं हो रहा है और करप्शन की नजर हो जाए खुदा न ख्वास्ता, तो मुझे बड़ा सदमा होगा। लेकिन मेरा ख्याल है कि जितनी तवज्जो इस वक्त बलूचिस्तान पे जा रही है, जो कि बहुत देर से हुई है शुरू, और जैसे कि अभी हमने वहाँ वजीर आजम थे भी गवादर में, तो गवादर तो एक नाम बन गया है ना, तो वो इस्तारा बन गया है। तो तरक्की जो है उस तमाम बलूचिस्तान में होनी है। और लेकिन वो बुनियादी बातें वो हैं जो मेरे भाई नेमतुल्लाह साहब ने कही, अस्पताल, सेहत और मेरी तरफ से सनतकारी, ये वो जाल है, ये वो तिकोन है जिसके जरिए हमने आगे चलना है। जी नेमतुल्लाह साहब, आप मुझे ये बताइए कि आपके बलूचिस्तान में सनतकारी हो रही है, कोई इंडस्ट्री लग रही है, गवर्नमेंट इसमें क्या कर रही है, और वाकई जिस तरह के आपके इन्होंने जिक्र किया कि बलूचिस्तान से बहुत सारे लोग इस वक्त इक़्तिदार में हैं, वो लोग आपके सूबे के लिए कुछ कर रहे हैं सर? मेरी नज़र में, या मैं ख़ुद वहाँ मौजूद हूँ, एक गवादर के अलावा बलूचिस्तान को बिल्कुल इन्होंने पासबंदी में रखा हुआ है, कुछ भी नहीं है। रोज़मर्रा आप देख रहे हो कि कोयला के कानों में मजदूर मर रहे हैं, दब के बाद जाते हैं, गैस हमारी हैं, हमें नहीं मिल रहे हैं। आप आ जाए बलूचिस्तान का विज़िट कर लें कि वहाँ क्या हालात हैं। ये 50 साल से हम देख रहे हैं कि बलूचिस्तान को तरक्की मिल रही है, मगर पेपर पे मिल रही है, मगर जो अमली इक़दामात है वो वहाँ पे साबित कदमी नहीं हो रहे हैं। ये मैं इस चीज़ पे आ रहा हूँ, इमरान खान साहब को जब ये PM नहीं था, इनको फर्स्ट दौरा हमने बलूचिस्तान का करवाया। यही कासम सूरी जो मेरी मैडम ने कहा था, ये तो फिर आते ही नहीं कोयटा, ये कासम सूरी को हमने देखा ही नहीं कि कासम सूरी है कौन। वो कासम सूरी जो पहले वोट मांग रहे थे गली गली, कोचा कोचा, अभी तो हमें मिलने के लिए टाइम भी नहीं देते हैं। बलूचिस्तान को उन्होंने भूल गए, हमारे सेनेटर्स जो हैं वो भी बलूचिस्तान को भूल गए। मैं ये कहना चाह रहा हूँ, मैं खुद भी अभी कोई 3 साल कहीं और रह के मैं आया हूँ, उनके मुल्क को मैंने देखा, वो हेल्थ पे, एजुकेशन पे, इंसाफ पे, उनकी मुल्क जो डेवलप है वो इन चीज़ों पे हैं। जब तक आप अपने अवाम को घर पे सहूलत नहीं दोगे तो रोज़मर्रा जो मामलात है हमारे मुल्क में जो हो रही है, हमारी बड़ी अच्छी मुल्क है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छी मुल्क है। इस मुल्क से हम लोग प्यार करते हैं, इसी मुल्क के लिए हम लोग जी रहे हैं, इसी मुल्क के नाम पे हम लोग जाते हैं, आउट कंट्री जाते हैं। जब ये मुल्क आपकी बलूचिस्तान के ये हालात है, कभी आप विज़िट कर ले, इनको ले आना। मैं आप लोगों को दावत देता हूँ कि आप आ जाए, एक शूट कर ले, वहाँ पे एक डॉक्यूमेंट्री बना ले कि क्या हालात है। आप सीबी चले जाए, आप डेरा बख्ती चले जाए, आप मुसाखिर चले जाए, आप लुरलाई जाए, आप जोब जाए, वहाँ पे लोग क्या से रह रहे हैं, 2 वक्त नवाले के लिए वो लोग तरस रहे हैं। और यहाँ इमरान साहब मैं मानता हूँ गवादर गया, फोटो सेशन हो गया, जो भी था वो कर लिया, वापस आ गया, अपने PM हाउस में बैठ गया। अब उन्होंने बाहर नहीं देखा, जो इमरान पहले आ रहे थे बलूचिस्तान का, जो दौरे कर रहे थे, जो डोनेशन ले रहा था, जैसे मैडम ने कहा कि यहाँ तक कि औरतों ने घरों का जो जेवर है वो भी दे दिया। मैं बहुत काफ़ी सोचों के बाद जब हम लोग ये सोचते हैं कि हमें या अल्लाह एक नया क़यादत दे दे, नया क़यादत जब दिया उन्होंने हमें बस यही लफ्ज़ पे ठहराया, घबराना नहीं, कुछ ना होने वाला है इंशाल्लाह। भाई तुझे क्या मालूम है हालात क्या है, महंगाई क्या है, पेट्रोल क्या है, खजाने में कितने पैसे हैं, कितने कर्जदार हम लोग हैं, ये सारी चीज़ें तो हमारे सामने हैं। एक तो ये होगा कि हम जो है हम सच नहीं बोलेंगे, हमें सच बोलना चाहिए और सच के सिवा कोई भी ऐसे एक्शन नहीं लेना चाहिए जो जिसमें सच ना हो। सलमा, आजकल मैं बात करूंगा इजाज़ा साहब ने सलमा से थोड़ा कि आजकल जो अफगानिस्तान के हालात हैं, हमने देखा कि 2001 में अफगानिस्तान में एक पोस्टर बना जिसपे एक तस्वीर लगी मुल्ला उमर की और कहा गया कि आखिरी दिन है मुल्ला उमर का, और हुकूमत पूरी दुनिया की फौजों ने वहाँ कब्जा भी किया और जुल्म सितम भी ढाया। आज किस कसम कुर्सी में अमेरिकन फौज भाग रही है कि वहाँ का बगराम एयरपोर्ट मेरा ख्याल सबसे बड़ा एयरपोर्ट था, पता ये चल रहा है कि फौज वहाँ से ऐसे दुम दबा करके भागी, 1 लाख फौज थी, वो दुम दबा करके भागी और अफगानियों ने खूब लूट मार की, उनका सामान उठा कर ले गए। हालांकि होना तो ये चाहिए था कि
हवाले करते अफगान हुकूमत के और फिर उसको छोड़ते, क्यों अमेरिकन फौज इस तरह दुम दबाकर भाग रही है? सलमा थोड़ा बताइए आप। अच्छा, वैसे पीरज़ादा साहब हैज़ मोर एंड ब्रॉडर नॉलेज इस पे सरतफसील से पीरज़ादा बात साहब, आप करेंगे, थोड़ा- लेकिन मैं जी। इसमें थोड़ा सा आपको हाँ, बात बिल्कुल, कर दूं बिल्कुल। कि वहाँ पर जो सूरत पिक्चर तो आपने क्लियर कर दी, लेकिन इसके बाद एक आम तासुर ये है कि हालात खाना जंगी की तरफ भी जा सकते हैं, और फिर पाकिस्तान इससे सबसे ज्यादा इफेक्ट क्यों होगा? अमेरिका के बारे में तो कहा जाता है कि अमेरिका खत्म हो रहा है, ये इज़म्स की लड़ाई थी जिसमें अमेरिका को अब शिकस्त हो रही है, क्योंकि अब ये सारा ब्लॉक जो है ये डिफरेंट तरीके से डील कर रहा है अमेरिका को। जब पाकिस्तान पे प्रेशर क्यों बढ़ेगा उसकी वजह मैं आपको बताती हूँ। उसकी वजह सबसे बड़ी तो ये है कि हमारे बॉर्डर्स अनसेफ हो जाएंगे। फिर अमेरिका को, क्योंकि हम एक बिल्कुल धो के जवाब दे चुके हैं कि हम कोई एयर बेसिस नहीं देंगे, हम किसी लड़ाई का हिस्सा मजीद नहीं बन सकते, तो उसके बाद जाहिर है अमेरिका की तरफ से भी रिटेलिएट किया जाएगा। फिर हम अफगान महाजरीन की कई सालों तक क़यादत करते रहे, मेज़बानी करते रहे हैं। जब इंटरवेंशन होगी, जब वहाँ पर मजीद खाना जंगी बढ़ेगी, तो फिर अफगानियों की एक बड़ी तादाद पाकिस्तान में पनाह लेने के लिए दोबारा आएगी। हमारी मईशत पे बोझ दोबारा बढ़ेगा। अभी तो हम लोग कोरोना की वजह से अपनी मईशत को रो रहे हैं कि हमारा बड़ा नुकसान हुआ है, अभी तक बड़े मसाइल हैं, लोग बेरोजगार हैं, और अभी तक लोग इस बात पे रोते हैं कि अफगानियों ने हमारे कई बिजनेसेस पे कब्जा किया हुआ है, कपड़े का कारोबार और छोटे छोटे बहुत सारे ऐसे बिजनेसेस हैं जो अफगानियों के पास है इस वक्त। पाकिस्तान जब वो इस मुल्क में आके करते हैं तो जाहिर है हमारे जो अपने शहरी होते हैं वो उस बिजनेस से महरूम हो जाते हैं, वो किसी न किसी सूरत में जाहिर है उनका हक मारा जा रहा होता है। तो जब मजीद अफगानी पाकिस्तान में आएंगे तो हमारे मसाइल भी बढ़ेंगे। सबसे बड़ा मसला तो ये होगा। फिर उसके बाद जमात इस्लामी हमारे मुल्क की एक बड़ी जमात है, उसके नैरेटिव को भी हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। पाकिस्तान ने जब साफ तौर पे कह दिया कि अगर तालिबान गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में आते हैं तो हम सपोर्ट नहीं करेंगे, हम किसी किस्म का ताल्लुक नहीं रखेंगे। तो अगर हम ये जवाब दे रहे हैं तो हम जमात इस्लामी की एक अच्छी खासी फॉलोइंग है, ऑल्दो वो इस वक्त असेंबली में नहीं है, लेकिन फिर भी हम उनके स्टांस को, उनके नैरेटिव को भी नजरअंदाज नहीं कर सकते। उनको कैसे हमने कायल करना है, पाकिस्तान का मौकफ क्या है, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज का मौकफ क्या है, ये सब कुछ देख के हमें स्ट्रेटेजी बनानी होगी। और अफगानिस्तान में हालात ज़ाहिर मजीद बदलेंगे। अमेरिका को अपनी नाकामी छुपाने के लिए, मुंह छुपाने के लिए ज़ाहिर इसी तरह रात के अंधेरे में जाना था, उन्होंने छोटे मोटे एक्सक्यूजेस बनाए और अल्टीमेटली उनको जाना था। आज ही हम कहीं पे डिस्कशन कर रहे थे कि अमेरिका को बाकी जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी या जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी उसमें इतना नुकसान नहीं हुआ, जो वॉर अगेंस्ट टेरर थी उसमें 3 टाइम्स ज्यादा नुकसान हुआ। अफगानिस्तान में क्या इंटरेस्ट था कि वहाँ पे जो खजाने छुपे हुए हैं, ज़ेरे ज़मीन जो चीजें वहाँ पे मौजूद है, उन सब से अमेरिका अगर वहाँ पर कामयाबी हासिल कर लेता तो फिर जो जितना नुकसान था उससे 3 टाइम्स ज्यादा रिकवर कर सकता। नाजरीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। मैं आपसे अपने मेहमानों से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।